السلام عليك يا موسى المبرقة ابن إمام الجواد. يا موسى المبرقة إمام محمد تقي عليه الصلاة والسلام کے بیٹے ہیں. امام جواد علیہ الصلوۃ والسلام کے یہ دوسرے بیٹے تھے اور یہاں پر قم میں آنے کے بعد انہوں نے تقریباً 40 سال تبلیغ مذہب اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کی ہے. بہت عظیم مرتبہ ہے. آیت اللہ بہجت صاحب خاص توجہ فرماتے تھے اور خود جناب موسیٰ مبرقہ کا ایک اہم کام جناب معصومہ قم کے روزے کی تعمیر اسی وقت سے گویا شروع کی ہے اور آہستہ آہستہ آج اس منزل پہ پہنچا ہے. جناب موسیٰ مبرقہ کے بارے میں بیان ہوا ہے آپ ہر روز جناب معصومہ قم سلام اللہ علیہ کی زیارت کے لیے جاتے تھے. خدا وند عالم انشاءاللہ ہم سب کو اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے پیروکاروں میں شمار فرمائے اور